محرمان راز ہوں گے، انہیں اپنے پر کیا کیا ناز ہوں گے، جو ان کے محرمان راز ہوں گے انہیں اپنے پر کیا کیا راز ہوں گے ناز ہوں گے، ہماری داستان زندگی پر، ہماری داستان زندگی پر کئی قصے اثر انداز ہوں گے، ہماری داستان زندگی پر کئی قصے اثر انداز ہوں گے، یہ آوازیں کبھی مطرب بنیں گی، ممکن ہے 500 سال بعد ایسا ہو جائے کہ آواز اس سے مطرب پیدا ہو، یہ آوازیں کبھی مطرب بنیں گی، یہی مطرب کبھی آواز ہوں گے، کہاں ہم اختتام نغمہ کے بعد، اگر ہوں گے تو صرف آواز ہوں گے۔